ہے ان بندوں میں اور وہی پیش کروں گا. ایک درود پڑھیں بلند آواز. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. یا رب میرے گناہوں کی زنجیر توڑ دے. آمین. سبحان اللہ سبحان اللہ. یا رب میرے گناہوں کی زنجیر توڑ دے. توڑ دے حسن عمل سے فکر کے رشتے کو جوڑ دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حسن عمل سے فکر کے رشتے کو جوڑ دے. ساغر میں دل کے زمزم و کوثر نچوڑ دے. واہ واہ واہ. ساغر میں دل کے زمزم کو سر نچوڑ دے. سوئے ہوئے مذاق سخن کو جھنجھوڑ دے. واہ واہ واہ. ہے فکر ذکر حضرت زین الابا مجھے. اللہم صل علی محمد و آل محمد. ہے فکر ذکر حضرت زین الابا مجھے. وہ جن کی ایک عطا ہے یہ ذوق ثنا مجھے. حضرت کا ذکر میں کروں مجھ کو کہاں یہ تاب. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت کا ذکر میں کروں مجھ کو کہاں یہ تاب. ذرہ کہاں زمین کا کہاں آفتاب. بے علم و بے ہنر ہوں میں وہ صاحب کتاب. سبحان اللہ. وہ مالک بہشت ہے میں خانمہ خراب. سبحان اللہ. منزل کو رہ روانے رہے حق سے پوچھئے. واہ واہ واہ. منزل کو رہ روانے رہے حق سے پوچھئے. ان کی فضیلتیں تو فرزدق سے پوچھئے. واہ واہ. ان کی فضیلتیں تو فرزدق سے پوچھئے. وہ خانہ الہ وہ حجاج کا ہجوم. سبحان اللہ. میں وہ طواف کعبہ وہ حاجی علی العموم. سبحان اللہ. شامی ولی عہد ہشام ذلیل و شوم. سبحان اللہ. جس کے حشم قدم کی عرب میں تھی ایک دھوم. وہ چاہتا ہے ہو نہ طواف اس کا سب کے ساتھ. واہ واہ واہ. وہ چاہتا ہے ہو نہ طواف اس کا سب کے ساتھ. سب کے ساتھ ہٹ جائیں اس کو دیکھ کے حاجی ادب کے ساتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن یہاں اسے کوئی گردانتا نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ. لیکن یہاں اسے کوئی گردانتا نہیں. پہچانتا بھی گر ہے تو پہچانتا نہیں. واہ واہ واہ. پہچانتا بھی گر ہے تو پہچانتا نہیں. پہچانتا نہیں روب و جلال اس کا کوئی مانتا نہیں. اس گھر میں کوئی اس کو بڑا جانتا نہیں. گھر میں خدا کے ایک غریب و امیر ہیں بے شک. وہ بادشاہ بھی تو یہاں وہ فقیر ہیں بے شک. رکن و حتیم تک نہ ہوا اس کا جب گزر. واہ. ممبر پر چڑھ کے بیٹھ گیا وہ زبوں سیر. سبحان اللہ. کچھ تھا یہ انتظار کہ ہوں لوگ ادھر ادھر پھر جائے وہ طواف حرم کو بکر و فر. سبحان اللہ. کچھ یوں بھی اس کا او جرب دیکھتے رہیں. واہ واہ واہ. شاہی کا رو وہ داب بھی سب دیکھتے رہیں. ایسے میں آیا جانب رکن حتیم اب. سبحان اللہ. ایک مرد باوقار ایک باوقار مرد خدا ہاشمی نصب. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک باوقار مرد خدا ہاشمی نصب. نصب شاہ حجاز خسرو دین سید العرب. سبحان اللہ. کونو مقام فرد زمانے میں منتخب. بے شک بے شک. شانوں پا اپنے بار امامت لیے. واہ واہ واہ. پشتی پہ اعتبار رسالت لیے ہوئے. پشتی پہ اعتبار رسالت لیے ہوئے. سبحان اللہ. یعنی امام وقت شہنشاہ بحر و بر. سبحان اللہ. ایک نور ایسا جن کی جبی میں ہے جلوہ گر. بے شک. کہے اٹھے ہیں جس کو حافظ شیراز دیکھ کر. سبحان اللہ. من وجہک المنیر لقد نور القمر. سبحان اللہ. سجدے کا ہے نشان وہ جبین حضور پر. واہ. جیسے چراغ نور چراغ نور فروزاں ہو طور پر. سبحان اللہ. امام اثر پر بر میں قبا ہاتھ میں عصا. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 واہ. امام اثر پر بر میں قبا ہاتھ میں عصا. لب پر تبسم لب سردار انبیاء. سبحان اللہ سبحان اللہ. رخ پر جلال و دبدبہ زیخم خدا. واہ واہ واہ. ریحان فاطمہ گل گلزار مصطفیٰ. اللہم صل علی محمد و آل محمد. ریحان فاطمہ گل گلزار مصطفیٰ. سجدے کا نقش رکن جسے چومنے لگے. واہ واہ واہ. سجدے کا نقش
رکن جسے چومنے لگے مجھے نفس سے باد حرم جھومنے لگے مجھے نفس سے باد حرم جھومنے لگے حضر کعبے میں جب طلوع یہ مہرے کرم ہوا واہ روشن تمام جلوے حق سے حرم ہوا واہ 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 ظاہر امام وقت کا جب یوں حشم ہوا ہر ایک ادب سے صورت محراب خم ہوا واہ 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 ہر ایک ادب سے صورت محراب خم ہوا کعبہ کھل اٹھا قلب تولائی کی طرح سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کعبہ کھل اٹھا قلب تولائی کی طرح مجمع تمام چھٹکے لگا گائی کی طرح سبحان اللہ سبحان اللہ مجمع تمام چھٹنے لگا کائی کی طرح سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 رستہ دیا ہر ایک نے ہٹ کر امام کو واہ مولا گئے برکن حتیم استلام کو سبحان اللہ میزاب نے بھی سر کو جھکایا سلام کو واہ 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 میزاب نے بھی سر کو جھکایا سلام کو سلام کو آنے لگے پسینے ولی عہد شام کو آنے لگے پسینے ولی عہد شام کو دیکھے یہ مرتبے جو حرم میں امام کے واہ اب سانپ لوٹنے لگے دل پر شام کے لوٹنے لگے دل پر شام لوٹنے لگے واہ دل پر شام کے گھبرا کے ایک شامی بیدی نے یہ کہا واہ یہ کون ہے کہ جس کا ہے ایسا یہ مرتبہ سبحان اللہ دیتا جواب اس کا ہشام اس کو کیا بھلا واہ تھا مصلحت شناس تو انجان بن گیا تھا مصلحت شناس تو انجان بن گیا بس یہ دیا جواب کہ میں جانتا نہیں ہوگا کوئی بھی شخص میں پہچانتا نہیں ہوگا کوئی بھی شخص میں پہچانتا نہیں سن کر ابو نواز سے فرزدق نے یہ جواب واہ سن کر ابو نواز سے فرزدق نے یہ جواب محسوس اپنے دل میں کیا ایک پیچ و تاب سبحان اللہ سبحان اللہ وہ افسح عرب وہ ثنا خانے بوترا سبحان اللہ وہ افسح عرب وہ ثنا خانے بوترا خانے بوترا آپ کرنے لگا ہشام سے اس طرح سے خطاب سبحان اللہ تو جانتا نہیں کہ یہ آقائے جون ہے واہ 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 تو جانتا نہیں کہ یہ آقائے جون ہے آ میں تجھے بتاؤں کہ یہ شخص کون ہے میں تجھے بتاؤں کہ یہ شخص کون ہے واہ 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 یہاں سے فرزدق کے قصیدے کا بسم اللہ بسم اللہ آ میں تجھے بتاؤں کہ یہ شخص کون ہے یہ وہ ہے جس کے نقش کفے پا کو دیکھ کے سبحان اللہ یہ وہ ہے جس کے نقش کفے پا کو دیکھ کے بتا کی سرزمین اسے چومنے لگے واہ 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 بتا کی سرزمین اسے چومنے لگے تو جانتا نہیں اگر اس کو تو جان لے واہ تو جانتا نہیں اگر اس کو تو جان لے جان لے پہچانتے ہیں کعبہ و ہلو حرم سے بے شک بے شک پہچانتے ہیں کعبہ و ہلو حرم سے اس کا پسر ہے آج یہ کل کبریائی میں جو بہترین خلق تھا ساری خدائی میں بے شک بے شک جو بہترین خلق تھا ساری خدائی میں ایک پیکر طہارت کردار ہیں یہی بے شک تطہیر کے شرف کے سزاوار ہیں یہی ہر متقی کے سید و سردار ہیں یہی نور نگاہ احمد مختار ہیں یہی اللہم صلی جب تک قلم رواں سر لوح دوام ہے واہ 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 جب تک قلم رواں سر لوح دوام ہے اس ذات پر خدا کا درود و سلام ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد عجل فرج اس ذات پر نام ان کا ہے علی یہ ہیں بیٹے رسول کے بے شک پاتے ہیں سب امام ہدایت حضور سے بے شک ان کے چچا تھے جعفر و حمزہ جو شیر تھے بے شک یہ بات سچ ہے ان کی ولا کی قسم مجھے واہ واہ یہ بات سچ ہے ان کی ولا کی قسم مجھے یہ ابن فاطمہ ہیں جو بنت رسول ہیں واہ نسواں میں سیدہ ہیں لقب میں بطول ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ بیٹے ہیں یہ علی کے جو تھے اجدائے عرب واہ تھی ان کی تیغ تیغ قضا جانتے ہیں سب بے شک تو نے کہا جو اس سے برا قول ہی ہے کب واہ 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 تو نے کہا جو اس سے برا قول ہی ہے کب ہے کون ان کی مذہ میں جس کے کھلے نہ لب سبحان اللہ سبحان اللہ ہے کون ان کی مذہ میں جس کے کھلے نہ لب ان کی طرف جو آپ بڑھیں جھومنے لگے واہ واہ اس کی طرف جو آپ بڑھیں جھومنے لگے جھومنے لگے خود رکن بڑھ کے ان کے قدم جھومنے لگے واہ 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 واہ
سبحان اللہ پڑھ کے ان کے قدم چومنے لگے سبحان اللہ سبحان اللہ. آتا ہے جب حتیم پئے فخر روزگار, مس ہو کے ان سے کرتا ہے یہ وہ آپ افتخار سبحان اللہ. مس ہو کے ان سے کرتا ہے وہ آپ افتخار, ان کی جبی سے نور ہدایت ہے جلوہ بار سبحان اللہ. مشرق میں جیسے مہرے سحر تیرگی شکار سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 واہ. جیسے مہرے سحر تیرگی شکار شکار, شجرے کی زیب ہے جو رسول انام سے واہ. سیرت کا حسن خود ہے آیا ان کے نام بے شک بے شک سبحان اللہ. تو ان کو جانتا نہیں حیرت تو ہے یہی واہ واہ واہ. تو ان کو جانتا نہیں حیرت تو ہے یہی, تو ہے یہی ہے روح و جان فاطمہ یہ دلبر علی بے شک. نانا پین کے ختم رسالت خدا نے کی واہ. سیرت بھی جن کی مثل ناصر کے پاک تھی واہ. اس قول سے قریش کے کون آشنا نہیں واہ واہ واہ. اس قول سے قریش کے کون آشنا نہیں, کون آشنا نہیں, ان کے کرم کی کوئی حد و انتہا نہیں واہ واہ واہ. ہوتے ہیں مبتلائے مصیبت جو نامراد واہ, وہ جن کا یہ اٹھاتے ہیں کرتے ہیں ان کو شاد بے شک. شیریں شمائل ان کے ہیں بخشش میں یہ جواد واہ. سنتے ہیں گوش دل سے کلام ان کا حق نہاد سبحان اللہ سبحان اللہ. سنتے ہیں گوش دل سے کلام ان کا حق نہاد, اس نے کلام حق سے گوہر رولتے ہیں یہ واہ واہ واہ. اس نے کلام حق سے گوہر رولتے ہیں یہ, بولتے ہیں پجھڑتے ہیں پھول منہ سے اگر بولتے ہیں یہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ واہ. جھڑتے ہیں پھول منہ سے اگر بولتے ہیں یہ, بولتے ہیں یہ روزے ازل سے حق میں شرف کر دیے عطا, جن کو قلم نے لوح پر بحر سند لکھا سبحان اللہ. یہ ان کے دست جود و کرم میں جو ہے اسا خوشبو اسی کی پھیلی ہے عرصہ امتجا بجا بے شک. یہ وہ بلند بینی و عظمت نشان ہیں واہ. اسلاب کا ہے فخر بزرگی کی شان ہے, بزرگی کی شان ہے. حلم و کرم کا حسن بھی زینت بھی ہے یہی بے شک. غیظ آئے گر تو شیر ہے اس دیغم علی واہ. قہر و غضب سے ان کے قضا بھی ہے کانپتی واہ. ایسا ہے پھر بھی خلق خدا میں کہیں کوئی واہ واہ واہ. ایسا بھی ہے خلق ایسا ہے پھر بھی خلق خدا میں کہیں کوئی, گردن پر جس کی آپ کا بارے کرم نہیں بے شک بے شک. گردن پر جس کی آپ کا بارے کرم نہیں, احسان میں یہ اپنے بزرگوں سے کم نہیں بے شک واہ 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 واہ. احسان میں یہ اپنے بزرگوں سے کم نہیں. عالی ہے تینت آپ کی, اعلیٰ ہے مرتبہ بے شک. وعدہ خلافی آپ کا شیوا کہاں بھلا واہ. دستے عطا ہے آپ کا مزداق حل عطا سبحان اللہ. ان کے ہر ایک ارادے کی دانش پہ ہے بنا واہ. عز و شرف نے ان کے بلندی وہ پائی ہے واہ. جس تک کسی عرب ناجم کی رسائی ہے واہ واہ واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ. وہ شرف نے ان کے بلندی وہ پائی ہے جس تک کسی عرب ناجم کی رسائی ہے. حضور یہ دین ہے کہ مرکز الفت ہو ان کا گھر, یہ دین ہے کہ مرکز الفت ہو ان کا گھر. یہ کفر ہے کہ ان سے عداوت کرے بشر سبحان اللہ سبحان اللہ. ان سے عداوت کرے بشر, دامن سے آپ کے ہو تمسک نصیب اگر, وجہ نجات ہو یہ سر حشر سر بے شک بے شک. ابر کرم ہے قحط میں رن میں دلیر ہیں سبحان اللہ. خوف آئے سامنے تو یہ صحرا کے شیر سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ واہ. خوف آئے سامنے تو یہ صحرا کے شیر ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. اہل زہد و صاحب تقوی کے ہیں امام واہ. آتا ہے جب تجسس و تحقیق کا مقام واہ. جب بہترین خلق کے بارے میں ہو کلام واہ. لیتے ہیں سارے لوگ فقط آپ ہی کا نام واہ واہ. جب بہترین خلق کے بارے میں ہو کلام لیتے ہیں سارے لوگ فقط آپ ہی کا نام. لازم ہے ذکر آپ کا ذکر خدا کے بعد واہ واہ واہ. لازم ہے ذکر آپ کا ذکر خدا کے بعد, افضل یہی ہے تذکرہ کبریا کے بعد. کیا تعریف ہے واہ واہ واہ. کیا تعریف ہے واہ واہ. افضل یہی ملا مٹاتی ہے رنج و الم تمام واہ.
ان کی ولا مٹاتی ہے رنج و علم تمام تمام ہیں نعمتیں کنیز تو احسان ہے غلام غلام سبحان اللہ کوئی ہزار جود و کرم میں ہو نیک نام واہ کوئی ہزار جود و کرم میں ہو نیک نام نیک نام وہ اس صفت میں خاک نشیں یہ فلک مقام واہ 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 وہ اس صفت میں خاک نشیں یہ فلک مقام فلک مقام فخر جہاں ہو ان کا جسے در نصیب ہو واہ فخر جہاں ہو بے شک ان کا جسے در نصیب ہو جس پر کرم کریں وہ سکندر نصیب ہو واہ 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 زر ان کے پاس ہو کہ نہ ہو فرق کچھ نہیں بے شک بے شک زر ان کے پاس ہو کہ نہ ہو فرق کچھ نہیں کچھ نہیں دھارا کرم کا آپ کا رکتا نہیں کہیں بے شک ان کے مکان قریش میں ہے نور آفرین واہ جیسے خزف کے ڈھیر میں ترشے ہوئے نگین سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 سے خزف کے ڈھیر میں ترشے ہوئے نگی سبحان اللہ سبحان اللہ کے مکان قریش میں ہے نور آفرین واہ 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 جیسے خزف کے ڈھیر میں ترشے ہوئے نگی آفت میں جو پناہ دیں وہ مستقر ہیں یہ سبحان اللہ درپیش مسئلے ہوں تو حکمت کے گھر ہیں یہ واہ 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 آئیں مصیبتیں جو صحابہ پبھی کبھی واہ ان کی مدد بھی بے شک و بے رائے بھی انہوں نے کی بے شک رہتی ہیں آنکھیں ان کی حیا سے جھکی ہوئی واہ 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 رہتی ہیں آنکھیں ان کی حیا سے جھکی ہوئی اوروں کی آنکھیں جھکتی ہیں ہیبت سے آپ کی واہ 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 رہتی ہیں آنکھیں ان کی حیا سے جھکی ہوئی اوروں کی آنکھیں جھکتی ہیں ہیبت سے آپ کی موج تبسم ان کے لبوں پر اگر نہ ہو واہ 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 موج تبسم ان کے لبوں پر اگر نہ ہو ان سے کسی کو تاب سخن عمر بھر نہ ہو کسی کو تاب سخن عمر بھر نہ ہو بھر نہ ہو واہ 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 کہتے ہیں لا فقط یہ تشہد کے بعد سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ کہتے ہیں لا فقط یہ تشہد کے بعد میں لفظ نہیں کو دخل نہیں اس جزا میں واہ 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 لفظ نہیں کو دخل نہیں اس جناب میں غیرت تشہد ان کے کلام و خطاب میں لا بھی نام ہے ان کی سخا کے نصاب سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 لا بھی نام ہے ان کی سخا کے نصاب میں سبحان اللہ سبحان اللہ کرم سے آپ کے دریا وہ بہ گیا واہ ایک ایک شکوہ تنگیے دامن کر رہ گیا سبحان اللہ سبحان اللہ جد آپ کے محمد خیر الانام اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل جد آپ کے محمد خیر الانام ہیں سارے قریش میں جو ذوی الاحترام ہیں بے شک اور دوسرے علی ہیں جو اعلی مقام ہیں اور دوسرے علی ہیں جو اعلیٰ مقام ہیں جو نائب رسول ہیں پہلے امام ہیں عظمت پہ فتح مکہ کا محضر گواہ ہے واہ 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 عظمت پہ فتح مکہ کا محضر گواہ ہے بدر و حنین و خندق و خیبر گواہ ہیں حاصل جسے بھی معرفت اللہ کی ہوئی واہ ان کی ولا بھی حق کی طرف سے اسے ملی بے شک گھر سے انہیں کے ملتے ہیں دنیا کو روشنی واہ دی جاگیر دی کی دولت ایمان و آگہی واہ یوں مدح کی فرزدق شیریں کلام نے واہ تو شرم سے جھکا لیا سر ابھی شام نے تو شرم سے جھکا لیا سر ابھی شام نے یہ گفتگو ادھر تھی یہ گفتگو ادھر تھی ادھر شاید ہی حشم سبحان اللہ مصروف تھے طواف میں کعبے کے دم بدم کرتے رہے دعائیں بمیزاب و ملتزم سبحان اللہ مسرور و شاد ان کی زیارت سے تھا حرم واہ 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 مسرور و شاد ان کی زیارت سے تھا حرم واہ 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 تھا حرم ہوتی رہیں ہوائیں فدا جھوم جھوم سبحان اللہ سبحان اللہ ہوتی رہیں ہوائیں فدا جھوم جھوم کے جھوم کے خود رکن کھل اٹھا لب جاں بخش جھوم کے خود رکن کھل اٹھا لب جاں بخش جھوم کے خود یہ خدا کے گھر میں سراپا نیاز ہیں واہ واہ مصروف ذکر صورت شاہ حجاز ہیں واہ قدموں کے یہ نشان جو نشان جو گلشن طراز ہیں واہ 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 قدموں کے یہ نشان جو گلشن طراز ہیں حجاج کو یہ نقش قدم جا نماز واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ
قدموں کے یہ نشان جو گلشن طراز ہیں، حجاج کو یہ نقش قدم جا نماز ہیں، سجدے انہی پر کرتے ہیں سب کردگار کے، سبحان اللہ سبحان اللہ، سجدے انہی پر کرتے ہیں سب کردگار کے، ہیں نقش پا کے پھول کھلے ہیں بہار کے، واہ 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 واہ، نقش پا کے پھول کھلے ہیں بہار کے، پھول کھلے ہیں بہار کے، کعبے میں آ کے ظاہر و حجاج نیک نام، کرتے ہیں ملتظم پر دعاؤں کا التزام، لیکن حتیم ان کی دعاؤں کا ہے مقام، بے شک بے شک، کرتے ہیں آپ آ کے خدا سے جہاں کلام، پردہ حرم کا تھام کے جب گڑ گڑاتے ہیں، سوزے دعا سے ارض و سما تھر تھراتے ہیں، یہ خود امام وقت ہیں، عصمت مآب ہیں، بے شک، اقوال ان کے معنی ام الکتاب ہیں، بے شک، سجدوں کی کائنات میں یہ انتخاب ہیں، واہ واہ، یہ خود شفیع منزل یوم حساب، بے شک بے شک، یہ خود شفیع منزل یوم حساب ہیں، دو دو ورا میں ان کا وہ اعلیٰ مقام ہے، واہ، دو دو ورا میں ان کا یہ وہ اعلیٰ مقام ہے، اولا کے ترک کا بھی تصور حرام ہے، اولا کے ترک کا بھی تصور حرام ہے، سبحان اللہ، اولا کے ترک کا بھی تصور حرام ہے، سبحان اللہ، دو دو ورا میں ان کا وہ اعلیٰ مقام ہے، اولا کے ترک کا بھی تصور حرام ہے، لیکن بلند کرتے ہیں دست دعا یہ جب، کرتے ہیں ایسی گریہ و زاری بسط تغاب، سبحان اللہ، حاضر ہو جیسے کوئی گناہگار پیش رب، اور کر رہا ہے اپنے لیے مغفرت طلب، ہوتا ہے اب وہ نطق کا در باز، دیکھیے واہ واہ واہ، معصوم کی دعاؤں کا انداز دیکھیے، واہ واہ، ایک آدھ میں بند پڑوں گا، اس کے بعد آگے پھر پڑھ جاؤں گا، ہیں لفظ میرے، میں عرض کر رہا ہوں، معصوم کی دعاؤں کا انداز دیکھیے، ہیں لفظ میرے، آپ کا ہے معافی الضمیر، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ، لفظ ہے لفظ میرے، آپ کا، آپ کا ہے معافی الضمیر، ہو اف گر خطا ہو کہ عاجز ہے یہ فقیر، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ، ہو اف کیا عاجز ہے، واہ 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 واہ، کیا عاجز ہے، واہ واہ واہ، یہ فقیر مفہوم ہے دعا کا، کیا ہے سامع و بصیر، واہ، مفہوم ہے دعا کا، کہ سامی و بصیر، قائم قدیم و قادر و حئی عالم و عالم و خبیر، سبحان اللہ، قائم قدیم و قادر و حئی عالم و خبیر، جس کا شریک جس کا کوئی دوسرا نہیں، واہ واہ واہ، بے شک، جس کا کوئی شریک کوئی دوسرا نہیں، تو وہ خدا ہے اور تو کوئی خدا نہیں، یا رب تیرے حضور ہے یہ میری التجا، واہ، تا درجہ کمال ہو امام مجھے عطا، الہی آمین، امام کی دعا ہے، واہ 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 واہ، امام اللہ سے فرما رہے ہیں، تا درجہ کمال ہو امام مجھے عطا، میرے عمل کو حسن عمل کی حدوں پر لا، اللہ اکبر اللہ اکبر، میرے عمل کو حسن عمل کی حدوں پر لا، نیت بھی بہترین مجھے دے بہ انتہا، سبحان اللہ، اخلاق کی بلندیاں کر دے عطا مجھے، واہ واہ، مولا کی دعا ہے، سبحان اللہ، اخلاق کی بلندیاں کر دے عطا مجھے، عزت بھی دے غرور سے لیکن بچا مجھے، واہ واہ واہ، عزت بھی دے غرور سے لیکن بچا مجھے، میری خطائیں بڑھ گئی ہیں طول عمر سے، اللہ اکبر اللہ اکبر، میری خطائیں بڑھ گئی ہیں طول عمر سے، میں مستحق نہیں کہ معافی مجھے ملے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، میں مستحق نہیں کہ معافی ملے، یہ معافی مجھے ملے، کچھ بھی تو میرے پاس نہیں ہے تیرے، اللہ کچھ بھی تو میرے پاس نہیں ہے تیرے لیے، واجب جو تیرے فضل کو میرے لیے کرے، واجب جو تیرے فضل کو میرے لیے کرے، خود میرا فیصلہ ہی جو میرے خلاف، اللہ اکبر، خود میرا فیصلہ ہی جو میرے خلاف ہے، پھر تیرے فیصلے سے کسے اختلاف ہے، اللہ سچ تو یہ ہے، سچ تو یہ ہے، گناہوں نے دھوکا دیا مجھے، اللہ اکبر، اب کون ہے چھڑائے جو تیرے عذاب سے، اللہ اکبر، تیرے حقوق مجھ پر جو واجب ہیں بخش دے، اللہ اکبر، تیرے حقوق مجھ پر جو واجب ہیں بخش دے، بخش دے، مشکل ہے کیا تیرے لیے گر رحم تو کرے، الہی آمین، الہی،
مشکل ہے کیا تیرے لیے رحم تو کرے محروم مغفرت سے تیری گھر رہوں گا میں تیرے غضب کی آگ کو کیسے سہوں گا میں اللہ ہاتھوں کو جب یہ کرتے تھے پیش خدا بلند اشکوں سے بھیگ جاتے تھے رخسار ارجمند خوف خدا سے کانپتا تھا ان کا بند بند جیسے اب حیات میں باقی نفس ہوں چند جملے دعا کے اور جو دو چار ختم ہیں بس اس کے بعد زیست کے آثار ختم ہیں اللہ اکبر حضور دربار میں خدا کے ہو جو یوں بحال زار کمزور ہو ناتوان ہو دل افگار ہو اشکبار نہ کردہ معصیت سے خجل اور شرمسار نہ کردہ معصیت سے خجل اور شرمسار خوف خدا سے لرزہ براندام و بے قرار وہ آئے ہو کے قید جو دربار شام میں وائے ہو کے قید جو دربار شام میں پھر دیکھیے جلال یہ اس کے کلام میں پھر دیکھیے جلال یہ اس کے کلام میں دربار وہ یزید کا وہ ایک ہجوم عام تھے 700 تو کرسی نشین سینکڑوں غلام بدحیبت و محیب و جفا جو جفا خو سیاہ فام تیغ و سنا سنبھالے ہوئے سب بسف تمام حیبت ملوکیت کی دکھانے کے واسطے شاہی کا روب و داب جمانے کے واسطے قیدی بھی ایک گوشے میں تھے کچھ بحال زار مغموم اشکبار رسن بستہ بے قرار یعنی جناب زینب و کلثوم دل فگار پھر اور اہل بیت رسول فلک وقار سجاد زار بار قیادت لیے ہوئے گردن کو وزن توقع گراں ہم کیے ہوئے ایسے میں جب یزید کا نشہ سوا ہوا چاہا کہ قیدیوں پر زبان سے ہو اب جفا اس طرح کی ایک تو روب بڑھے اقتدار کا پھر اور یہ اسیر ہو دہشت میں مبتلا حیبت سے جس کی یہ زبان حیبت سے جس کی یہ نہ زبان تک ہلا سکیں رسوا ہو اس طرح کے نہ سر بھی اٹھا سکیں یہ سوچ کے یزید نے عابد سے یہ کہا دیکھا تمہارے ساتھ خدا نے یہ کیا کیا اللہ اکبر بیعت نہ کی حسین نے میری تو کیا ملا شکر اس خدا کا جس نے انہیں قتل کر دیا سمجھا تھا وہ یہ دیکھ کے حالت امام کی دہشت سے ان کو تاب نہ ہوگی کلام کی دہشت سے ان کو تاب نہ ہوگی کلام کی اس کو خبر نہ تھی کہ یہ نسلن دلیر ہیں اس کو خبر یہ نسلن دلیر ہیں بچوں سے جن کے ازرق و اجدر بھی زیر ہیں یہ کیا ڈریں گے آپ یہ جینے سے سیر ہیں بے شک یہ کیا ڈریں گے آپ یہ جینے سے سیر ہیں ان کے شیر حق تھے یہ شیروں کے شیر ہیں جد ان کے شیر حق تھے یہ شیروں کے شیر ہیں سر جس نے حق پر دے دیا یہ اس کے لال ہیں یہ شیر بے شہ اسد ذوالجلال ہیں آتے ہی گفتگو یہ زبان یزید پر بفرا وفور غیظ میں حیدر کا شیر نر بولے ڈپٹ کے بکتا ہے کیا وہ زبوں سیر سبحان اللہ الزام اپنے جرم کا اللہ پن ادھر سبحان اللہ سبحان اللہ الزام اپنے جرم کا اللہ پن ادھر مارا ہے کب خدا نے شاہ مشرقین کو سبحان اللہ فوجوں نے تیری قتل کیا ہے حسین کو بے شک میرے پدر نے تیرا کوئی حق نہیں لیا فتنہ کوئی حسین نے برپا نہیں کیا تو نے کیا شہید جو بے جرم و بے خطا ہاں تو ہی ذمہ دار ہے قتل حسین بے شک ہاں تو ہی ذمہ دار ہے قتل حسین کا لعنت خدا کی ان پہ جو نابکار ہیں بے شمار لعنت خدا کی ان پہ جو نابکار ہیں میرے پدر کے قتل کے جو ذمہ دار ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ جو ہو اسیر توق و سلاسل نحیف و زار تلوار جس کے سر پر کھینچی ہو وہ حق شعار یوں سامنے یزید سے جابر کے بار بار کرتا تھا جھوٹ اہل حکومت کا آشکار سبحان اللہ لہجہ علی کا تھا جو لب حق شعار میں واہ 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 لہجہ علی کا تھا جو لب حق شعار میں ایک شعر تھا کہ گونج رہا تھا کچھار میں واہ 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 ایک شعر تھا کہ گونج رہا تھا کچھار میں سبحان اللہ سبحان اللہ لہجہ علی کا تھا جو لب حق شعار میں سبحان اللہ ایک شعر تھا کہ گونج رہا تھا کچھار میں دربار میں یزید ستمگر کے سامنے عابد نے یوں جو اس کے مظالم بیان کیے
اب تک جو قیدیوں ہی کو مجرم سمجھتے تھے، واہ واہ واہ، اب تک جو قیدیوں ہی کو مجرم سمجھتے تھے، نفرت سے وہ یزید کو اب دیکھنے لگے، الزام قتل شے کا جو ظالم کے سر گیا، واہ، الزام قتل شے کا جو ظالم کے سر گیا، چہرے کا رنگ اڑا جو ملما اتر گیا، واہ واہ، ملما اتر گیا، واہ واہ واہ، سبحان اللہ، چہرے کا رنگ اڑا جو ملما اتر گیا، دہشت سے تھا یزید کے چہرے کا رنگ زرد، روب و جلال و دبدبا سب ہو گئے تھے گرد، لرزا تھا سارے جسم تھے ہاتھ پاؤں سرد، کہتا تھا اضطراب کے دل میں اٹھا ہے درد، عابد نے ضرب تیغ زباں کی لگائی تھی، واہ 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 واہ، عابد نے ضرب تیغ زباں کی لگائی تھی، ذوالفقار شیر خدا نے یہ لگایا، واہ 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 واہ، زبان کی زبان، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ، زبان کی ذوالفقار یا علی، عابد نے ضرب تیغ زبان کی لگائی تھی، یا ذوالفقار شیر خدا نے چلائی تھی، دربار میں ہوا جو یزید اب ذلیل و خوار، عابد کے قتل کا دیا حکم اس نے ایک بار، یہ سن کے بولے عابد مستر بسد وقار، کیا قتل سے ڈر آتا ہے تو وہ جفا شعار، کیا قتل سے ڈر آتا ہے تو وہ جفا شعار، جفا شعار ہم تو ہوئے ہیں خلق شہادت کے واسطے، ہم تو ہوئے ہیں خلق شہادت کے واسطے، تیار رہ تو حشر کی ذلت کے واسطے، سبحان اللہ، تقدیر میں جو اس کی تھیں رسوائیاں مزید، واہ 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 واہ، تقدیر میں جو اس کی تھیں رسوائیاں مزید، اب مسجد دمشق میں لایا انہیں یزید، واہ واہ، منبر پہ آیا ایک خطیب اس کا زر خرید، واہ، منبر پہ آیا ایک خطیب اس کا زر خرید، کرنے لگا وہ تان علی پر بہت شدید، واہ، یہ سن کے اس دلیر کے تیور بدل گئے، واہ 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 واہ، یہ سن کے اس دلیر کے تیور بدل گئے، گویا خدا کے شیر کے تیور بدل گئے، واہ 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 واہ، فرمایا اس سے بس ہو خاموش ہو جفا شعار، واہ، وہ بد نصیب کندہ دوزخ ذلیل و خوار، واہ واہ واہ، مخلوق کی خوشی کے لیے تو نے نابکار، سبحان اللہ سبحان اللہ، مخلوق کی خوشی کے لیے تو نے نابکار، نابکار اللہ کے غضب کو خریدا ہے ہوشیار، واہ واہ واہ، او نامراد تیری زبان رنگ لائے گی، واہ او نامراد تیری زبان رنگ لائے گی، لائے گی اب جلد تجھ کو آتش دوزخ جلائے گی، یہ سن کے ڈر گیا وہ خطیب خبیث روح، واہ، یہ سن کے ڈر گیا وہ خطیب خبیث روح، ممبر پاپ گیا یہ امام رسول خوب، سبحان اللہ سبحان اللہ، بیت ملادہ کی ارشاد، ممبر پاپ گیا یہ امام رسول خوب، نطق و بیان کا فخر فصاحت کی آبرو، واہ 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 واہ، بے شک، نطق و بیان کا فخر فصاحت کی آبرو، آبرو حمد خدا سے ہو گئی آغاز گفتگو، سبحان اللہ سبحان اللہ، حمد خدا سے ہو گئی آغاز گفتگو، بر سے گوہر زبان فصاحت نشان سے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بر سے گوہر فصاحت زبان فصاحت نشان سے، قرآن کے حرف کھیل رہے تھے زبان سے، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ بیت پھر تھا صاحب، واہ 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 واہ، گوہر زبان فصاحت نشان، سبحان اللہ، قرآن کے حرف کھیل رہے تھے زبان سے، سبحان اللہ، فرمایا پھر کے لوگوں خدا قدیر نے سخت امتحان لیا ہے ہمارا بلاؤں سے، مخصوص ہیں ہمیں سے ہدایت کے سلسلے، ساری فضیلتیں ہیں ہمارے ہی واسطے، دشمن ہمارے قہر خدا سے قریب ہیں، لا ریب سب کے سب ہی ہلاکت نصیب ہیں، بے شک، خلاق کائنات نے یہ چھ خصوصیات، خلاق کائنات نے یہ چھ خصوصیات ہم میں بہم کیے ہیں بطور مسلمات، سبحان اللہ، ہیں علم و حلم و جود و سخاوت کے یہ صفات، سبحان اللہ، پھر ہیں شجاعت اور فصاحت کے معجزات، واہ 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 واہ، پھر یہ کہ مومنین کو الفت ہمیں سے ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ، الفت ہمیں سے ہے، واہ واہ واہ، ایمان ہے اگر تو مودت ہمیں سے ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، ایمان ہے اگر تو مودت ہمیں سے ہے، ہم میں ہی سے تھا فخر نبوت جو تھا، جو تھا جو نبی صدیق تھے ہمیں میں ابو طالب ولی، بے شک، جعفر کے جن کو کہتے ہو تیار تم سبھی، حمزہ ہیں سید الشہداء اور پھر علی، شیر خدا ہیں فاتح بدر و حنین ہیں
بیٹے انہیں علی کے حسن اور حسین ہیں. سن لو کہ اس قتیل جفا کا ہوں میں پسر, باطل کے آگے جس نے جھکایا نہ اپنا سر, آغشتہ اپنے خون میں پڑا ہے جو خاک پر, جس کے حرم پھرائے گئے ہیں یہ در بدر, وہ فاطمہ کی جہاں دل احمد کا چین ہے, سبت نبی ہے اس میں گرامی حسین ہے. محمد اب یہ ایک دو دو تین بند اور دیکھ لے. اس شان سے جری نے جو اعلان حق کیا, دکھلا دیے کہ ایک کو آنکھوں سے کربلا, سبحان اللہ سبحان اللہ, دکھلا دیے کہ ایک کو آنکھوں سے کربلا. مسجد میں اب یہ سنتے ہی شور بکا ہوا, مسجد میں اب یہ سنتے ہی شور بکا ہوا, گھبرا گئے یزید دیا حکم اذان کا, گھبرا گیا یزید دیا حکم اذان, دیا حکم اذان کا, رسوائی سے جو بچنے کی نیت اس آن تھی, واہ واہ واہ, رسوائی سے جو بچنے کی نیت اس آن تھی, آن تھی, ظاہر ہے یہ اذان سیاسی اذان تھی, سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ واہ واہ, رسوائی سے جو بچنے کی نیت اس آن تھی, ظاہر ہے یہ اذان سیاسی اذان تھی, سبحان اللہ سبحان اللہ, واہ واہ واہ, یہ اذان سیاسی اذان تھی, آیا اذان میں جیسے ہی ختم رسول کا نام, اللہم صل علی محمد وآل محمد, بولے خاموش, بس یہ آخری بند ارشاد, آیا اذان میں جیسے ہی ختم رسول کا نام, بولے خاموش کر کے مؤذن کو یہ امام, واہ ہاں اے یزید جن کو دیا حق نے یہ مقام, سبحان اللہ سبحان اللہ, ہاں اے یزید جن کو دیا حق نے یہ مقام, یہ تیرے جد تھے یا کہ میرے جد تھے لا کلام, واہ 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 واہ, یہ تیرے جد تھے یا کہ میرے جد تھے لا کلام, کلام بس اب صف نماز کی جو ٹوٹنے لگی, واہ واہ واہ, بس اب صف نماز کی جو ٹوٹنے لگنے لگی, نبض یزید نحس کی بھی چھوٹنے لگی, واہ واہ واہ, اللہم